बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। सर्द ठिठुरती हुई रात का पहर है। धुंध लम्हा ब लम्हा फैलती जा रही है। हर सू नीम व अंधेरा फैला हुआ है। हर जानिब खामोशी का गहरा सुकूत है। मैं इस वक्त एक ऐसी चीज़ पर बैठा हुआ हूँ जिसे बिस्तर कहने में कोई हर्ज नहीं। ये चंद आहनी डंडों और तारों की मदद से बनी हुई है। इस पर कोई गद्दा भी नहीं है, बस एक से ज़ायद कंबल पड़ा हुआ है जिसका रंग जैतूनी है। ये किसी भी तरह कोई आरामदेह चीज़ नहीं है, मगर ये तो उनकी ख्वाहिश भी है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा बेआरामी महसूस करूं। मुझे सुकून के बजाय परेशानी लाहक हो, तकलीफ महसूस हो। ये जगह कोई तहखाना है और ना ही किसी कोई अंधेर कोठरी, बंगले का कोई खुफिया कमरा। ये हवालात है, शहर का बड़ा और किसी फिल्मी हीरो की तरह मशहूर व मारूफ ये पुलिस स्टेशन। मैं बात तवील नहीं करना चाहता, इसलिए मैं इस पुलिस स्टेशन की तारीफ में ज़मीन आसमान के कलाबे नहीं बांधूंगा। मुझे इस पुलिस स्टेशन के हवालात से निकालकर ज़िले जेल में मुंतकिल करने का मंसूबा भी पुलिस वाले रखते हैं। इसके बाद वो मुझे फांसी घर यानी हैंगिंग हाउस रवाना कर देंगे। इसमें कोई शक नहीं कि मुझ पर पहला मुकदमा चल चुका है, मगर ये सिर्फ एक रस्मी कार्रवाई होगी। बात सिर्फ इतनी ही नहीं है कि उन्होंने मुझे जिस वक्त अरेस्ट किया था तो मेरे हाथों में धुआं खारिज करती हुई गन पकड़ी हुई थी और मेरा दोस्त केनॉट, जिसके हलक में एक सुराख हो गया था, मौत के लम्हात में कुछ बोलने की कोशिश कर रहा था, मगर मौत ने उसे बोलने की कुछ मोहलत न दी, बल्कि मैंने फौरन और उसी वक्त इक़बाल जुर्म भी कर लिया था। मुझे अच्छी तरह मालूम था कि मैं क्या कर रहा हूँ। ये हरकत कीने के ज़ेरे असर की गई थी और यही बात उन्होंने कही थी कि मैंने लॉरेंस केनॉट को जानबूझकर मौत के घाट उतारा। वो कातिलों को मार डालते हैं, लिहाजा वो मुझे भी ख़त्म करने का इरादा रखते हैं। खुसूसन उस वक्त से वजह से लॉरेंस केनॉट ने मेरी जान बचाई थी, मगर मैं ऐसा सफ़ाक निकला था कि मैंने उसी को मार डाला था। बिलाशुबा कुछ हक़ाइक़ मेरे हक़ में भी हैं, मगर मुझे तवक्को नहीं है कि ज्यूरी इनसे मुतासिर होगी। लॉरेंस मेरा बरसों पुराना दोस्त था। जंग के ज़माने में मेरा उसका राब्ता टूट गया था। फिर हमारी मुलाकात वाशिंगटन में हुई थी, यानी जंग के ख़ात्मे के चंद साल बाद। इस अरसे में हमारी ज़हनी हम आहंगी में कुछ फ़र्क आ गया था। वो अब एक ऐसा आदमी बन चुका था जिसके सामने अपना एक मिशन था। वो कोई काम बड़ी मेहनत से कर रहा था। वो क्या कर रहा था और उसका ये काम कैसा था, इसकी नौइयत उसने सीग़ाए रास में रख छोड़ी थी। उसकी ज़िंदगी में ऐसी कोई चीज़ नहीं थी जो गुफ्तो शनीद के ज़रिए बन सकती। और रही मेरी बात, सो मेरी भी अपनी तर्ज की ज़िंदगी थी, मगर मैं किसी साइंसी तहक़ीक़ वगैरह में नहीं हुआ था। मुझे मेडिकल स्कूल से खारिज कर दिया गया था, जबकि केनॉट ने तालीम जारी रखी थी। मैं बहरहाल उस पर शर्मिंदा ना था, इसमें नदामत की कोई बात नहीं थी। दरअसल मैं लाशों को चीरने फाड़ने वाला मिजाज नहीं रखता था। मुझे ये काम कतई पसंद ना था और मैं उसे करना भी नहीं चाहता था, और बदरजा मजबूरी अगर मैं करता भी तो निहायत बुरी तरह। जाहिर है कि स्कूल तो मुझे छोड़ना ही था, सो मैंने छोड़ दिया था। यही वजह थी कि मेरे पास डिग्रियों की लाइन भी ना थी। सेनेट गार्ड की नौकरी के लिए डिग्रियों की ज़रूरत भी नहीं होती। सेनेट गार्ड की नौकरी भला इस पेशे की कोई वक़्त ही नहीं होती, मगर मुझे पसंद थी। आई लाइक इट। अगर गार्ड्स आसपास मौजूद हों तो सेनेटर साहिबान खास से मुतमईन रहते हैं और उसका रवैया दोस्ताना रहता है। उनसे इस आलम में हुकूमत के अंदरूनी मामलात के बारे में अच्छी खासी मालूमात भी मिल जाती है, और फिर एक सेनेट गार्ड अक्सर कारआमद आदमी साबित होता है, खुसूसन अखबारी नुमाइंदों के लिए। इसके ज़रिए उन्हें अखबार के लिए ऐसी खबरें मिल सकती हैं जो सुर्खियों में शाया हो सकें। हुकूमती अरकान को भी इससे काम की बातें मालूम हो सकती हैं जो उनके पेशे के लिए दूरस असरात के हामिल हों। जब गैलरी में गर्मा गर्म बहस हो रही होती है तो सेनेट गार्ड के कानों में हकीकतन बहुत मुफीद बातें पहुंचती हैं। लॉरेंस केनॉट भी ऐसे अफराद में से एक था। एक रोज़ सड़क पर मेरी उससे इत्तफाक़िया मुलाकात हो गई थी। हमारे दरमियान गपशप होने लगी। फिर उसने मुझसे पूछा कि क्या मैं उसे सेनेट के विजिटर गैलरी में पहुंचा सकता हूं, जहां फॉरेन रिलेशंस पर डिबेट होना थी।
پھر میں نے دوسرے روز فون کر کے اس کو بتایا کہ میں نے اس کے لیے ایک پاس حاصل کر لیا ہے۔ پھر وہ اجلاس دیکھنے کے لیے پہنچ گیا۔ وہ اس وقت اپنی غمزدہ آنکھوں سے اشتیاق کے ساتھ ادھر ادھر متوجہ تھا۔ جب سیکرٹری آف اسٹیٹ تقریر کے لیے کھڑا ہوا تھا، اچانک ایک موقع پر غیر متوقع چیخ فضا میں گونجی اور سینٹرل امریکنز کے چند متعصب افراد نے اپنے ہتھیار نکال لیے اور اس بات کی کوشش میں لگ گئے تھے کہ وہ امریکی پالیسی کو بزور ہتھیار تبدیل کر سکیں۔ شاید قصہ آپ کے علم میں بھی ہو۔ ان کی تعداد 3 تھی، 2 کے پاس گنیں تھیں، ایک کے پاس ایک دستی بم تھا۔ پستول والوں نے 2 سینیٹرز کو، ایک گارڈ کو زخمی کر دیا تھا۔ میں وہیں موجود تھا اور کیناٹ سے باتیں کر رہا تھا۔ میں نے اس شخص کو تاڑ لیا تھا جس کے پاس دستی بم تھا اور میں نے اسے پھرتی کے ساتھ دبوچ لیا تھا۔ اس نے بھی رد عمل میں جوابی حرکت کی اور ہاتھ میں پکڑا ہوا دستی بم جھٹکے کے ساتھ اچھال دیا۔ میں نے اسے پکڑ تو لیا تھا مگر اس کا پھینکا ہوا دستی بم فضا میں تھا۔ اس کی پن بھی نکل گئی تھی۔ پھر میں اسے جھپٹنے کے لیے لپکا۔ میرا دوست لارنس کیناٹ مجھ سے آگے تھا۔ اس جلسے میں وہ لمحہ کسی قیامت سے کم نہیں تھا۔ تمام معاملات بے حد سست اور ہولناک تھے۔ گھومتے ہوئے بم جیسے ہی زمین پر گرا، لارنس کیناٹ بھی اچھلتے ہوئے اس پر جا گرا۔ افراتفری کے عالم میں بھاگتے ہوئے پیشتر لوگوں کے منہ سے دہشت بھری چیخیں نکل گئیں۔ میں بھاگتا بھاگتا ٹھٹک گیا۔ مجھے 100% یقین تھا کہ اب لارنس کیناٹ مجھ سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جدا ہو جائے گا۔ بم کے پھٹنے کے ساتھ ہی لارنس کے جسم کے بھی سینکڑوں بلکہ ہزاروں ٹکڑے ہو جائیں گے اور اس کے گوشت کے خون آلود لوتھڑے ادھر سے ادھر اڑتے پھریں گے۔ شاید مجھ پر بھی اس کے جسم کے خون آلود گوشت کے لوتھڑے آن گرے۔ بٹ اس سے پہلے کہ بم پھٹے کوئی جارحانہ ماحول پیدا کرتا، لارنس نے بم پھٹنے سے قبل اپنے جسم کو بجلی کی سی حرکت دی اور کسی طرح اپنے جسم کے تلے سے بم اس قدر دور اور نیم ویران سے گوشے میں پھینک دیا کہ جب وہ پھٹا تو کسی پر کوئی آنچ نہیں آئی، کیونکہ بم بہرحال پھٹنا تو تھا۔ البتہ اس کے ٹکڑوں سے کسی کسی کو تھوڑے بہت زخم آئے۔ اخباروں کی خبروں کے مطابق بم کے دھماکے سے لارنس بے ہوش ہو گیا تھا۔ پھر وہ کوئی 6 گھنٹے تک غشی کی حالت میں رہا تھا اور جب وہ غشی سے نکلا تب بھی وہ پورا دن نیم مردہ سا پڑا رہا۔ اخبار والوں نے ہم دونوں کو ہیرو بنا کر پیش کر دیا، خصوصاً لارنس کو۔ انہوں نے لارنس کیناٹ کی بہت تعریف کی تھی۔ دوسرے روز میں اس سے ملنے گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر بے حد خوش ہوا۔ وہ بولا، بروٹ واقعی ایک جان لیوا واقعہ تھا۔ لارنس، میں سمجھتا ہوں کہ تم نے میری جان بچائی ہے، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے افسردہ لہجے میں کہا۔ معلوم نہیں، بس میں بم کی طرف لپکا تھا کہ اسے پھٹنے سے قبل کسی اور جگہ پھینک دوں۔ اخباروں میں تمہاری جرت کی بڑی تعریف لکھی گئی ہے، تمہاری بہادری کا یہ کارنامہ ہر نیوز پیپر میں شائع ہوا ہے، میں نے اسے بتاتے ہوئے قابل تعریف انداز میں کہا۔ ان کا کہنا ہے کہ تم بجلی کی سی تیزی سے حرکت میں آئے تھے، کوئی بھی دیکھ نہیں سکا تھا کہ یہ سب بھلا کیسے ہوا۔ بھلا وہاں اس ہٹلر کو غور سے کون دیکھتا؟ کیناٹ نے سنجیدگی سے بولتے ہوئے کہا۔ میں نے ایک لمبی سانس لی اور پھر وہ بولا، میں دیکھ رہا تھا۔ وہ لمحہ بھر تک خاموشی کے ساتھ مجھے دیکھتا رہا۔ میں دوبارہ بولا، میں نے تمہارے اور بم کے درمیان تھا، تم کسی بھی طرح مجھ سے گزر کر آگے نہیں جا سکتے تھے، نہ سامنے سے، نہ اوپر سے، نہ ہی میرے اندر سے، مگر پھر بھی تم بم کے اوپر پہنچ گئے۔ اس نے ایگری ہونے والے انداز میں اپنا سر آہستہ سے جھٹکا۔ یہی نہیں، تم بام پر گر گئے تھے، یہ بام تمہارے بدن کے تلے ہی پھٹا تھا، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ یہ بات مجھے معلوم ہے کیونکہ میں خود تمہارے اوپر تھا۔ ہم نے پھٹ کر تمہیں گیلری کے فرش سے اٹھا کر پھینک دیا تھا، پر تم اس کے باوجود بھی سیو رہے۔ کیا تم نے کوئی بلٹ پروف لباس پہنا ہوا تھا؟ اس نے اپنا حلق صاف کیا اور بولا، دیکھو بات دراصل تمہید کی ضرورت نہیں ہے۔ میں نے فوراً اس کی بات کاٹ دی تھی۔ اسے اپنا چشمہ اتارا، اسے صاف کیا، پھر اپنی غمزدہ آنکھیں ملیں اور بڑبڑایا، تم نے شاید اخبار میں نہیں پڑھا، وہ بم ہم سے کوئی گز بھر فاصلے پر جا کر پھٹا تھا۔ کیناٹ، میں نے بہت سکون بھرے انداز میں اس سے کہا، میں خود اس جگہ موجود تھا، تم شاید یہ بات اگنور کر رہے ہو۔ اب وہ خاصا خاموش سا نظر آنے لگا۔ اپنی کرسی پر کچھ ڈھیلا ہوتے ہوئے اس نے مجھے گھورا۔ لارنس ایک مختصر سا آدمی تھا، کرسی بڑی سی تھی، اس میں وہ اور بھی مختصر سا لگ رہا تھا۔ وہ مجھے عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہا تھا، پھر وہ ہنسا۔ مجھے اس کی ہنسی کچھ حیران سا کر گئی، جیسے وہ خاصا خوش ہو۔ چلو ٹھیک ہے بروٹ، اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا، آخر کار جلد یا بدیر یہ بات مجھے کسی نہ کسی طرح تو بتانی ہی تھی۔ تم صحیح پہنچے ہو اور قابل اعتماد اور اچھے دوست بھی ہو۔ وہ ایک لمحے کے لیے رکا اور پھر ایک لمحے کے توقف کے بعد اس نے بولنا شروع کیا۔
तहम मैं बातें नहीं बताऊंगा कि लॉरेंस कैनॉट ने मुझसे क्या कहा था, बस वो हिस्सा छुपाऊंगा जो अहम तरीन है। इस अहम तरीन हिस्से को मैं किसी को भी नहीं बता सकता। लॉरेंस ने बोलने की शुरुआत कुछ इस तरह की, मुझे उम्मीद है ब्रूट के तुम्हें शायद वो बातें याद होंगी। जरा तवक्कुफ के लिए वो रुक कर मुस्कुराया। ये खासी शफीक सी मुस्कुराहट थी। मेरा मतलब है उन बहसों से है जो हमारे दरमियान कैफेटेरिया में बैठकर हुआ करती थी। तुमने गालिबन एक बार कहा था कि आदमी के दिमाग के अंदर बहुत सी कुव्वतों के अलावा एक कुव्वत साइकोकिनेसिस भी होती है। क्या इस तरफ इशारा कर रहे हो तुम? मैंने इसकी तरफ देखते हुए उसके ख्याल को पढ़ने वाले अंदाज में कहा। अगर मैं गलत नहीं हूं तो यकीनन तुम्हारा इशारा उसी की तरफ है। क्यों, है ना? गोया तुम्हें याद है, उसने मुस्बत लहजे में कहा। हाँ, तुमने कहा था कि जहन की कुव्वत से उंगली तक हिलाए बगैर किसी और जरिए के से आदमी अपने जिस्म को फौरी तौर पर किसी भी जगह से किसी और जगह मुंतकिल कर सकता है। तुमने कहा था कि दिमाग के लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं है। इससे यह बात कहते हुए मुझे लग रहा था जैसे मैं अव्वल दर्जे का अहमक हूं। तभी ये एक ऐसी बात है, भला सिर्फ सोच के जरिए जिस्म किस तरह किसी और जगह जा सकता है। मगर मैं गैलरी में मौजूद था। मैंने अपने होठों को जबान से तर किया और लॉरेंस कैनॉट की तरफ देखा। मैं पसीने में नहाया हुआ था। लॉरेंस ने कहा, जरा तसव्वुर करो, मुझे उम्मीद है कि मेरी हैरत मेरे चेहरे से भी जाहिर हुई होगी, बिकॉज उसने मेरा शाना थपका था। संजीदा होते हुए उसने मेरी तरफ देखा। बिल्कुल ब्रूट, तुम गलती पर हो, मगर ठीक भी हो। बेशक तन्हा दिमाग कुछ भी नहीं कर सकता, कैनॉट ने कहा और उसकी आंखें चमक उठी। उसमें हिजानी कैफियत उभरने लगी। वो दोबारा बोलते हुए कहने लगा, कुछ ऐसी ही तकनीकी तरीक़े जो जहन को मादी क़ुव्वतों से मुंसलिक कर देते हैं। उसका लहजा रवां हो गया। और तुम जानते हो कि हम जो काम करते हैं वो मादी क़ुव्वतों से ही करते हैं। इसके ज़रिए तो हर चीज़ मुमकिन होती है। समंदर पर परवास की जा सकती है, सिर्फ सेकंड भर में किसी बम धमाके को भी दूर किया जा सकता है। और तुमने यही काम मुझे करते देखा है, मगर इसके लिए एनर्जी या तवानाई दरकार होती है। दरअसल फितरी कवानीन से मुज़र नहीं। नतीजे में पूरा एक दिन में तकरीबन मफलूज हालत में पड़ा रहा। मगर ये एक मुश्किल केस था। किसी गोली के हदफ से हटाने का काम निस्बतन ज़्यादा आसान होता है। इससे भी आसान काम यह है कि चैम्बर में से कारतूस निकालकर जेब में रख लिया जाए ताकि गोली चल ही न सके। क्या तुम इंग्लैंड के शाही ताज का हीरा चाहते हो? मैं चाहूँ तो उसे भी तुम्हारे लिए हासिल कर सकता हूँ दोस्त। क्या तुम मुस्तकबिल के बारे में बता सकते हो? मैंने कैनॉट से पूछा। नहीं, उसने सोचते हुए कहा, मगर ये तो तोहम परस्ती, ख्याल ख्वानी के बारे में क्या कहते हो? मैंने उसकी बात काटते हुए पूछा, तुम्हें कुछ पुरानी बातें और याद आ गई हैं शायद, उसने आम फहम लहजे में बोलते हुए कहा। अब उसके तासुरात साफ हो गए थे। फिर उसने अपने चेहरे का रुख मेरी तरफ किया। मगर नहीं, ये भी मुमकिन नहीं है। हो सकता है कि आइंदा दिनों में इस सिलसिले में कुछ सामने आ जाए, मगर फिलहाल ऐसा मुमकिन नहीं। ताहम और भी ऐसी बहुत सी बातें हैं जो इस किस्म की कही जा सकती हैं, मगर वजूद उनका होता है। बस मानने और ना मानने की बात अपनी अपनी होती है। जो देखता है वो मानता है, मुतासिर होता है। इनमें सिर्फ मुख्तलिफ अल्फाज को महारत, दिमाग का फंक्शन या पुरस्रार जादू और तजुर्बे की हरकत इसरारी होती हैं। मैं चंद ऐसी बातें मानता हूँ और उन्हें कर सकता हूँ। मैं जारी लम्हे में होने वाली हर बात सुन सकता हूँ। मैं जो कुछ देखना चाहता हूँ देख सकता हूँ, चाहे वो दुनिया में किसी भी जगह हो रहा हो। बेशक ये एक मुश्किल काम है। इट इज़ सो हार्ड वर्क, बट मेरे इम्कान से बाहर नहीं। मैंने मरीख सैयारे को भी देखा है। ये बिल्कुल एक चटानी तोदे जैसा है। मैंने अपना हलक साफ किया। मुझे तुम अपना कोई अमली मुजाहिरा दिखाओ, मैंने ख्वाहिश की। मेरी ये बात सुनकर कैनॉट मुस्कुराया। अब उसे मज़ा आने लगा था। बरसों से वो इस राज को अपने सीने में छुपाए हुए था, अपने तक रखे हुए था। उस दिन से जब अपनी हकीकत में पहला सुराख पाया था, आज तक दरमियान में न जाने कितना वक्त उसने तजर्बे करते हुए गुजारा था, कितनी बार वो नाकाम हुआ था। अब उसे ये सब बातें किसी से कहने की अगलब हो रही थी। वो बहुत खुश था इस बात पर कि उसे कोई माकूल सुनने वाला हमराज मिल गया है। अच्छा, तो ठीक कुछ देखना चाहते हो? उसने कहा। ठीक है। उसने कमरे में इधर उधर नजर दौड़ाई और फिर मेरी तरफ मुड़कर बोला, ब्रूट, जरा इधर खिड़की की तरफ देखो। मैंने उस तरफ निगाह डाली। वो आप से आँख खुल रही थी, फिर उसके दोनों पट खुद ब खुद आप से आप ही बंद हो गए। अब जरा रेडियो की तरफ देखो। मुझे कैनॉट की आवाज़ दोबारा सुनाई दी। मैंने सर घुमाकर रेडियो की समत देखा।
مجھے کلک کی آواز سنائی دی اور وہ ریڈیو سیٹ خود بخود آن ہوتے ہوئے بجنے لگا۔ میری حیرت کی کوئی انتہا نہ تھی۔ میری آنکھیں حیرت سے پھیلتے ہوئے سائیڈوں میں جا لگی۔ مجھے یوں لگا جیسے کینوٹ کوئی بہت بڑا جادوگر ہو۔ اس کے بعد ریڈیو دوبارہ کلک کی آواز سے صاف بند ہو گیا۔ دیکھتے رہو ریڈیو کی طرف، کینوٹ کی آواز میرے کانوں سے ٹکرائی۔ میں ریڈیو پر نظریں جمائے رکھی، پھر مجھے حیرت کا ایک اور جھٹکا لگا۔ ریڈیو اپنی جگہ سے یکلخت غائب ہو گیا۔ اس سے پہلے کہ میں کینوٹ سے کچھ کہتا، ذرا دیر بعد ہی وہ ریڈیو اسی جگہ موجود تھا۔ وہ دوبارہ نمودار ہوتے ہوئے اپنی واپس اصلی جگہ پر آ چکا تھا۔ میں نے اسے ماؤنٹ ایورسٹ پر پہنچا دیا تھا، لارنس کینوٹ نے ہانپتے ہوئے کہا۔ میں نے ریڈیو کا الیکٹرک تار پلگ سے جدا ہوتے ہی دیکھا، پھر وہ زمین پر گر گیا۔ اوہ! مجھے کینوٹ کی کرراہ سنائی دی۔ بس اب مجھ میں دم نہیں رہا۔ وہ ذرا دیر سانس درست کرتا رہا، پھر وہ بولا، اب میں تمہیں ایک ذرا مشکل اور ٹف سا کام دکھاتا ہوں۔ پھر اس نے ریڈیو کی طرف اشارہ کیا۔ اب میں اسے بغیر تار کے ریڈیو کو چلا کر دکھاؤں گا۔ الیکٹرانکس خود؟ کینوٹ نے اپنا منہ بند کیا۔ وہ بڑے غور سے ریڈیو پر نگاہیں جمائے ہوئے تھا۔ میں نے اس کے ڈائل کو خود بخود حرکت میں آتے ہوئے دیکھا، پھر اس کے اندر کھڑکھڑاہٹ ہوئی۔ میں ہونٹوں پر ہونٹ جمائے اپنی جگہ پر اٹھ کھڑا ہوا۔ میں لارنس کینوٹ کے عقب میں تھا، ٹھیک اس کے سر پر۔ وہ چونکہ ریڈیو کی طرف متوجہ تھا، اسی لیے اسے میری موجودگی کے بارے میں علم نہیں ہوا۔ قریبی ٹیبل پر ٹیلی فون رکھا ہوا تھا۔ میں نے ایک زبردست خطرہ مول لیا، مگر میں ناکام رہا۔ ریسیور اٹھا کر میں نے سر کے قریب بلند کیا اور زبردست انداز میں اس کی کن پٹی پر دے مارا۔ ریسیور کی ضرب اس کی کن پٹی پر بے حد کاری ثابت ہوئی تھی۔ اس کے منہ سے ہلکی سی کربناک چیخ نکلی، پھر وہ تیورا کر وہیں فرش پر گر گیا۔ میں نے قدرے طاقت سے 2 فربات اور لگائیں اور مجھے یقین ہو گیا کہ وہ کافی دیر تک بے ہوش رہے گا۔ میں نے اسے سیدھا کیا اور ریسیور واپس کرڈل پر رکھ دیا۔ میں نے تمام کمرے کی اچھی طرح تلاشی لی۔ مجھے اپنے کام کی چیز ایک دراز میں مل گئی۔ یہ اس کے نوٹ تھے، یادداشتیں، ساری معلومات، وہ راز۔ یہ سب کچھ کس طرح کیا جا سکتا ہے؟ سب کچھ تو تھا، یہ سب کچھ۔ میں نے دوبارہ ریسیور اٹھایا، کینوٹ کی ضرب لگانے کے لیے نہیں بلکہ فون کرنے کے لیے۔ میں نے نمبر ڈائل کیا اور ریسیور کان سے لگایا۔ یہ فون میں نے واشنگٹن پولیس کو کیا تھا۔ فون کرنے کے بعد میں پاس پڑے ہوئے ایک صوفے پر بیٹھ گیا۔ میں پولیس کے آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ پھر جب مجھے ان کی گاڑیوں کے سائرن سنائی دیے تو میں جلدی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ میں نے اپنی سروس گن سیدھی کی اور فرش پر پڑے ہوئے کینوٹ کے قریب پہنچ گیا۔ وہ اس دوران بے ہوشی کے عالم میں محو تھا۔ میں نے گن کی نال اس کے حلق سے لگا کے ٹریگر دباتے ہوئے فائر کر دیا۔ دھماکے کے ساتھ گن نے جھٹکا کھاتے ہوئے قہقہا لگایا۔ کینوٹ کا بدن پوری جان سے تڑپ کر یکلخت سا ہو گیا۔ خون کے سرخ سرخ چھینٹے میرے جسم کے ساتھ فرش پر ادھر سے ادھر برستے چلے گئے۔ مجھے اپنے عقب میں بے شمار قدموں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ 2 گاڑیوں میں غالباً 20-25 پولیس والے آئے ہوئے تھے، تاہم میں وہاں سے آسانی سے بھاگ سکتا تھا، مگر میں وہاں سے ایک قدم بھی نہیں ہلا، کیونکہ میں دوسرا کینوٹ نہیں بننا چاہتا تھا۔ پھر یکلخت دھماکے کے ساتھ میرے عقب میں دروازہ کھلا۔ دیکھیے، میں نے کہا تھا نا کہ لارنس کینوٹ کو میں بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ ہم دوست تھے اور مجھے اس پر بہت اعتبار تھا، مگر یہ معاملہ بہت اہم تھا، زندگی سے بھی اہم۔ یہ صرف 23 ورڈز یعنی 23 الفاظ ہیں جن کے ذریعے سب کچھ کیا جا سکتا ہے۔ انہی 23 الفاظوں کے ذریعے کینوٹ یہ سب کچھ کر رہا تھا۔ یہ تمام جادوگری انہی 23 الفاظ کی تھی۔ جو کوئی بھی پڑھنا جانتا ہے ان 23 الفاظ کو پڑھ کر یہ کام کر سکتا تھا، حتیٰ کہ مجرم لوگ، غدار افراد، پاگل، سبھی آدمی۔ یہ 23 الفاظ پر مشتمل فارمولہ سب کے استعمال میں آ سکتا ہے۔ لارنس کینوٹ ایک دیانت دار آدمی تھا، مگر ذرا سوچئے، اگر کسی آدمی کو خدائی مل جائے تو اس کا کیا حال ہو سکتا ہے؟ فرض کریں آپ کو صرف 23 الفاظ بتا دیے جائیں جن کی مدد سے آپ بینکوں کے سیف توڑ سکیں، بند کمروں میں گھس سکیں، دیواروں کے آر پار جا سکیں۔ فرض کریں کہ گولی سے آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچے، بم آپ کو اڑا نہ سکے، یا آپ پلک جھپکتے میں ہی میلوں کا فاصلہ طے کر لیں، تو پھر کہتے ہیں کہ طاقت کا نشہ بہت بڑا ہوتا ہے۔ یہ آدمی کو آدمی نہیں رہنے دیتا، انسان کو شیطان بنا دیتا ہے۔ اور پھر اگر مکمل اقتدار مل جائے تو یہ ایسے 23 الفاظ تھے جو مکمل اقتدار تھے، جسے چاہیں اور کسی بھی وقت آپ استعمال کر سکتے ہیں، جسے چاہیں آپ جیل سے نکال سکتے ہیں، جو چاہیں کر سکتے ہیں۔ مگر میں کسی کو یہ 23 الفاظ نہیں بتاؤں گا، اپنے قارئین کو بھی نہیں۔ بے شک لارنس کینوٹ میرا دوست تھا، مگر میں نے اسے نہایت سرد انداز سے مار ڈالا تھا۔
مجھے معلوم تھا کہ میں کیا کر رہا ہوں۔ فرق صرف یہ تھا کہ اب اس پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس عظیم راز کے ساتھ اس پر اعتبار نہیں کیا جا سکتا تھا جو اسے ساری دنیا کا آقا بنا سکتا تھا۔ آپ سب بھی مجھ پر غصہ ہوں گے، مگر مجھ پر غصہ ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ مرنے کے ساتھ یہ 23 الفاظ کا عظیم فارمولہ میں اپنے سے فنا کرنے جا رہا ہوں، راز کو راز ہی بنا رہا ہوں۔ کوشش کیجئے کہ یہ 23 الفاظ کا فارمولہ کوئی مجھ سے حاصل کر لے۔ اب آپ کے ذہن میں سوال اٹھے گا کہ میں یعنی بروٹ تو مرنے والا ہوں، پھر کیسے؟ چلیے چپکے سے ایک بات ہونٹوں پر لے ہی آتا ہوں۔ ہاؤ ایور، مجھ پر اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔